السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرين سامعين كرام، أمید ہے بسخر سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظ میں رکھے، آپ کے حفاظ فرمائے. ناظرین سامعین کرام، آج ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس ویڈیو میں پانچوں نمازوں کے بعد جو وظائف پڑھے جاتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ سیکھیں گے. فجر کی نماز کے بعد یا عزیز یا اللہ يا عزيز يا الله 100 مرتبہ پڑھیں گے، اور نماز ظہر کے بعد يا كريم يا الله يا كريم يا الله. عصر کی نماز کے بعد يا جبار يا الله يا جبار يا الله. مغرب کی نماز کے بعد يا ستار يا الله يا ستار يا الله. عشاء کی نماز کے بعد يا غفار يا الله يا غفار يا الله. یہ تمام جو اسماء مبارک پڑھے گئے ہیں پانچوں نمازوں کے بعد، اول آخر تین تین بار درود شریف پڑھیں، اور سو سو مرتبہ یہ جو ہیں ہر نماز کے بعد کے اذکار ہیں یہ پڑھیں، اس کے بے شمار اور ان گنت فوائد حاصل ہوں گے.